وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ قَائِلًا قَائِمًا, جب اس کو تکلیف دیتا نا پھر یہ آتا ہے لائن پر لیٹ کے بیٹھ کے کھڑا. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ, جب تکلیف ہٹاتے ہیں ریلیکس کرتے ہیں قوم کو, مر رہا کا ایسے گزر جاتا ہے جیسے کبھی یاد ہی نہیں کیا. یہ ایٹیٹیوڈ ہے انسان, برے حالات الرٹس آن کرتے ہیں, برے حالات اپرچونیٹی ہوتی ہیں ٹکنے کے. ابھی اس اکنامک ریسیشن میں